अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं समा। मैं हूँ फवाद ज़ैदी और मैं हूँ सिद्रा मीर। बुलेटिन के आगाज में आपको ये बताते हैं कि मुस्लिम लीग नून की नायब सदर मरियम नवाज कहती हैं उन्हें वालिद नवाज शरीफ ने मुल्तान जलसे में शिरकत की हिदायत की है। जाती उम्रा में सहाफ़ियों से मुलाकात और गैर रस्मी गुफ्तगू में कहा कि दादी की याददाश्त ख़त्म हो चुकी थी, आखिर तक वो ये समझती थी कि मैं जेल में हूँ। मरियम नवाज ने पीटीआई पर तनकीद करते हुए कहा, पहले कहते थे सिंध हुकूमत ने मरियम नवाज के कमरे पर हमला किया, बाजवा साहब ने इंक्वायरी की तो सब सामने आ गया। अटक जेल में फंगस वाली अद्वियात खाने पर मजबूर थी, मुझे जेल में चूहों का बचा हुआ खाना खिलाया जाता था। मरियम नवाज ने कहा कि इमरान खान बहनोई के दोस्त के प्लॉट पर कब्जे की बातें कर रहे हैं। कोई इमरान खान को बताने वाला नहीं है कि ऐसी बातें टीवी पर नहीं की जाती। लीगी रहनुमा ने कहा, जस्टिस वकार सेठ तारीख में अमर हो गए हैं, हालात बहुत ख़राब हैं, हुकूमत मज़ीद नहीं चल सकती, गैस का बहरान आने वाला है, बिजली के बिल 1-1 लाख रुपए के आ रहे हैं। नवाज शरीफ ने मुझे मुल्तान जलसे में शिरकत की हिदायत की है। मरियम नवाज की जानिब से ऐसा कहा गया है। मरियम नवाज की जाती उम्रा में सहाफ़ियों से मुलाकात और गैर रस्मी गुफ्तगू, दादी की याददाश्त ख़त्म हो चुकी थी, आखिर तक समझती थी कि मैं जेल में हूँ। पहले कहते थे कि सिंध हुकूमत ने मरियम नवाज के कमरे पर हमला किया, बाजवा साहब ने इंक्वायरी की तो सब सामने आ गया। मरियम नवाज का ऐसा कहना है। मरियम नवाज ने सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू की है और गुफ्तगू करते हुए उन्होंने पहले ये कहा कि वालिद नवाज शरीफ ने मुल्तान जलसे में शिरकत की उनको हिदायत की है। इसके साथ साथ उन्होंने गुफ्तगू करते हुए ये कहा कि इमरान खान बहनोई के दोस्त के प्लॉट पर कब्जे की बातें करते हैं, कोई इमरान खान को बताने वाला नहीं कि ऐसी बातें टीवी पर नहीं करते। लीगी रहनुमा ने कहा कि जस्टिस वकार सेठ तारीख में अमर हो गए हैं, हालात बहुत ख़राब है, हुकूमत मजीद नहीं चल सकती। और इसी पर बात करते हैं वज़ीर बराए जेल खानाजात फ़याज़ुल हसन चौहान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। फ़याज़ुल हसन चौहान साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। मरियम नवाज साहिबा बड़ी बड़ी बातें कर रही हैं, सबसे पहले तो ये बताइएगा, चूँकि आप जेल खानाजात के वज़ीर हैं, तो आपने ये तहकीक़ात कराई कि मरियम नवाज साहिबा इतना बड़ा इल्ज़ाम लगा रही हैं कि फ़ंगस वाली दवाएँ खाने पर वो मजबूर थीं और चूहों से बचा हुआ खाना उन्हें खिलाया जाता था जब वो जेल में थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये समझता हूँ कि उस मौके पे कि जब किसी का वालिद, किसी की वालदा, किसी की दादी, किसी की नानी, किसी का बेटा या औलाद या फर्स्ट ब्लड का जाना कोई डेथ हुई हो, तो उस फर्द को कम अज कम कुछ ना कुछ अकल, एथिक्स और वैल्यूज के साथ जो है वो अपने आप को रखता है, चाहे दुनिया का जितना मर्जी तरीन मैं समझता हूँ कि अफरात तफरीद के जनाब रवैये का हामिल शख्स हो। लेकिन मैं हैरान हूँ इस बेगम सत्तर रवान साहिबा से कि इनकी दादी फोत हुई हैं, उनकी मैयत आ रही है कल और तजहीज़ व तकफीन की तैयारियां हो रही हैं, और वो इस मौके के ऊपर इतना झूठ, फरेब, फ्रॉड और उनको इस चक्रों में पड़ी हैं कि किसी तरीके से इमरान खान साहब को, पीटीआई की हुकूमत को डिग्रेड कर लें। झूठों की आईची हैं। मुझे जनाब बड़ी अफसोस से कहना पड़ता है, मैं पिछले कई दिनों से आप देख रहे हैं कि जब से इनकी दादी की डेथ हुई है, जी मेरी जी। कोई स्टेटमेंट नहीं है एंटी नून लीग, मेरी कोई स्टेटमेंट नहीं है इनके खिलाफ जनाब, बिल्कुल खामोशी से पिछले 4 दिन से कि यार ये खानदान डिस्टर्ब है, ये अपनी दादी की और अपनी बुजुर्ग की तजहीज़ व तकफीन में मसरूफ है। लेकिन ये ऐसी, मैं हैरान हूँ इनकी फिक्र के ऊपर और इनकी सोच के ऊपर इस औरत की, कि ये तो कोई मौका जाने नहीं दे रही झूठ का, फरेब का, फ्रॉड का। मैंने जेल खाना जात का हल्फ उठाने के बाद सबसे पहले इन्वेस्टिगेशन कराई जी कि ये जी। जितना अरसा अडयाला में रही हैं, क्या मामला थे। मुझे रिपोर्ट दी गई कि वीवीआईपी तरीके से इनको रखा गया, खाने इनके घर से तैयार होके आते थे, आज तक खाने घर से तैयार होके आते हैं, चाहे वो लैब की हवालात में हो, चाहे वो किसी जेल के अंदर हो। इनको पूरी इज्जत, एहतराम और वकार के साथ और पूरी डिग्निटी के साथ रखा गया। अभी तक तो इनको मुजरिम की हैसियत से या मुल्जिम की हैसियत से तो रखा ही नहीं गया इस खानदान के किसी फर्द को। और ये औरत होने की वजह से हमारे माशरे का ये एक प्लस पॉइंट है कि हम औरत को जो है वो स्पेशल इज्जत, एहतराम और वकार देते हैं। ये उसका नाजायज फायदा उठाती हैं और इनको जेल के अंदर औरत की हैसियत से भी पूरी इज्जत और एहतराम के साथ रखा गया। लेकिन मुझे अफसोस होता है कि आज की जब उनकी दादी जो है वो उनकी मैयत आ रही है और उसको जनाब दफनाने की तैयारी हो रही है, उस मौके पर भी इन्होंने झूठ का, फरेब का, फ्रॉड का, धोखे का जो है वो सहारा लेते हुए ये जो बड़के मारी हैं, इसके ऊपर मैं अफसोस कर सकता हूँ, इससे ज्यादा कुछ नहीं कर सकता। चौहान साहब, इस पर क्या कहेंगे? वो ये कहती हैं कि हालात बहुत ख़राब हैं, हुकूमत अब मजीद नहीं चल सकती। हालात पीडीएम के खराब हो गए हैं और पीडीएम का जनाजा निकल गया है, पीडीएम का शराजा बिखर गया है। और ये जो बयानिया था ना
یہ سلطان مفرور الدین ارطغرل جو ان کے والد محترم ہیں نواز شریف صاحب، اور ان کا آج ان کے ساتھ کوئی چلنے کو تیار نہیں ہے، اور ان کی سیاست کا بیڑا غرق ستیہ ناش سوا ستیہ ناش پھر چکا ہے۔ اب ان کو جو ہے وہ اپنی شکل جو ہے نا، ہر ایک آئینے کے اندر اپنی شکل نظر آتی ہے، ٹھیک ہے نا جی، حکومت کے آئینے کے اندر بھی ان کو اپنی شکل نظر آ رہی ہے، ٹھیک ہے، اور اللہ پاک کا کرم ہے، 2.25 سال گزرے ہیں، اگلے 2.25 سال بھی وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب کی قیادت میں بڑی شبا کے ساتھ اور پورے تس کو احتشام کے ساتھ جو ہے وہ اپنی مدت پوری کریں گے، اور یہ اسی طرح شرمندہ یہ لوگ پھریں گے۔ اور مجھے پھر افسوس ہو رہا ہے کہ اس موقع پہ مجھے تنقید کرنے کا دل نہیں چاہ رہا صالح شریف پہ یا بیگم صفدر رحمان صاحبہ پہ، لیکن انہوں نے حد مکا دی ہے۔ صبح ان کی جو ہے وہ ترجمان اٹھتی ہے، وہ ہماری پنڈی والی جو ہے نا وہ اور مریم اورنگزیب صاحبہ، شام کو جناب یہ جناب پچھلے 4 دن سے عجیب پٹھے سیدھے بیان دینے لگی ہوئی ہیں۔ وہ بھائی تم اپنی ٹھیک ہے چوہان صاحب، مریم نواز کی گفتگو کے اوپر آپ نے اپنا ریاکشن دیا ہے، وقت دینے کے لیے آپ کا شکریہ۔ چودھری برادران نے وزیر اعظم سے ملاقات میں کئی شکوے کیے۔ عمران خان سے کہا کہ حکومت کی پالیسی بعض معاملات میں نواز شریف کی طرح ہے، جو لوگ قافلی چھوڑ کر آپ کی جماعت میں چلے جائیں وہ حلال ہیں اور ہم ٹھیک نہیں۔ سنی سنائی باتوں پر یقین نہ کیا کریں، آئندہ آپ سے خود رابطہ کروں گا، وزیر اعظم نے یقین دہانی کروا دی۔ ملاقات کی اندرونی کہانی جانتے ہیں نعیم اشرف بٹ کی زبانی۔ چودھری شجاعت اور پرویز الہی کی عمران خان سے ملاقات میں کیا باتیں ہوئیں، سما سامنے لے آیا۔ پرویز الہی نے کہا کہ جو مسلم لیگ کاف چھوڑ کر پی ٹی آئی میں گئے وہ آپ کو قابل قبول ہیں اور صرف ہمارے اوپر اعتراضات ہیں۔ یہ تو وہی رویہ ہے جو نواز شریف کا تھا، وہ بھی یہی کہتے تھے کہ جو نون لیگ میں آ گیا وہی ٹھیک ہے۔ چودھری برادران کی جانب سے دوسرا شکوہ سنی سنائی باتوں پر کیا گیا۔ چودھری پرویز الہی نے وزیر اعظم کو کہا کہ آپ کے ارد گرد کے لوگ ہمارے بارے میں جب آپ کو کوئی غلط بات بتائیں تو یقین کرنے کی بجائے ہم سے پوچھ لیا کریں، جس پر وزیر اعظم نے وعدہ کیا کہ آئندہ کوئی بھی ایسا معاملہ ہوا تو آپ سے خود رابطہ کروں گا۔ ملاقات کا اختتام خوشگوار ماحول میں ہوا۔ نعیم اشرف بٹ، سما، لاہور۔ ایم کیو ایم پاکستان کے کنوینر خالد مقبول صدیقی نے کہا ہے کہ سندھ حکومت سے کوئی بھی مطالبہ کرنا منہ کالا کرانے کے مترادف ہے۔ پیپلز پارٹی کراچی کو سندھو دیش بنا رہی ہے۔ پولیس، انتظامیہ، بیوروکریسی سب ایک ہی نیت کے ساتھ کراچی کو نشانہ بنا رہے ہیں۔ پولیس کو تاجروں کو تنگ کرنے کا ٹاسک دیا گیا۔ یہاں پہ سندھو دیش کی حکومت، پولیس والوں سے لے کر سندھ سیکریٹریٹ چلے جائیں، ساری یہاں کی اسٹیبلشمنٹ دیکھ لیں، بیوروکریسی دیکھ لیں، سب ایک ہی مزاج، ایک ہی نیت اور ایک ہی ٹارگٹ سے شہر پہ آئے ہیں۔ اس وقت وہ پولیس والے جن کا تعلق کراچی سے نہیں ہے، کراچی کے تاجروں کے پاس نہ جائیں، ہم متنبع کر رہے ہیں۔ کراچی کے ایڈمنسٹریشن کو ٹاسک دے دیا گیا ہے کہ کراچی کے تاجروں کو تنگ کرو اور بتاؤ اس کے بدلے میں کتنا پیپلز پارٹی کے فنڈ میں تم لا کے جمع کراؤ گے۔ سندھ حکومت سے کوئی بھی مطالبہ اپنے منہ پہ کالک بھرنے کے برابر ہے۔ ان کا کام اس شہر کی معیشت کو اور معاشرت کو تباہ کرنا تھا، اور ان کو میں مبارکباد دیتا ہوں، انہوں نے بڑی حد تک تباہ کر کے رکھ دیا ہے۔ بلدیات مقامی حکومت ہے، اس میں 70% غیر مقامی لوگ آ گئے۔ میں متنبع کر رہا ہوں سندھ حکومت کو، آپ ان کو سب کو سندھو دیش واپس لے کے جائیں۔ یہ پاکستان ہے، یہاں پہ سندھو دیش حکومت کی کسی بدماشی کو قبول نہیں کیا جائے گا۔ تو اس حوالے سے آپ کو مزید بتائیں کہ ایم کیو ایم رہنما خالد مقبول صدیقی نے سندھو دیش کی تکرار کر دی۔ کہتے ہیں پیپلز پارٹی کراچی کو سندھو دیش بنا رہی ہے، کراچی میں سندھو دیش کی کوئی بدماشی قبول نہیں کریں گے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کو ہم جی ایس این کا سیاسی ونگ سمجھتے ہیں۔ بدنصیبی سے یہاں پہ سندھو دیش کی حکومت ہے۔ سندھو دیش، سب کو سندھو دیش واپس لے کے جائیں۔ سندھو دیش حکومت کی پورا سندھو دیش کھلا ہوا ہے، پورا سندھو دیش کھلا ہوا ہے۔ سندھو دیش کو، سندھو دیش دیکھنا ہے جاؤ سندھ سیکریٹریٹ میں جا کے دیکھ لو، سندھو دیش دیکھنا ہے تھانوں میں جا کے دیکھ لو، سندھو دیش سندھ پہ سندھو دیش، سندھو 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 دیش، سندھو دیش، سب کو سندھو دیش واپس لے کے جائیں۔
سندھ کے اپوزیشن لیڈر فردوس شمیم نقوی نے بازار 6 بجے بند کرنے کے حکومتی فیصلے کی مخالفت کر دی ہے۔ سندھ اسمبلی کے باہر میڈیا سے گفتگو میں وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا۔ کرونا کا اثر تو سانس کے سسٹم پہ ہوتا ہے، لیکن مجھے لگتا ہے کہ ہمارے قابل سی ایم جن کو کرونا کا بے حد احساس تھا، اس کا اثر کہیں الٹے ڈائریکشن میں ہو گیا، دماغ کی طرف چلا گیا ہے۔ اس لیے انہی نے فیصلہ کیا ہے کہ کرونا جو ہے وہ صبح کے وقت جاگتا نہیں ہے اور 6 بجے سے 10 بجے تک سوتا ہے، تو اس لیے انہوں نے 6 بجے صبح مارکیٹ کھول دیے اور شام کے 6 بجے وہ سوشلائزنگ کرنے نکلتا ہے۔ بازاروں کے اوقات بڑھا دو، 24 گھنٹے کھولو کہ لوگ رش ہی نہ لگائیں، جہاں رش نہیں لگے گا وہاں کرونا نہیں ہوگا۔ کراچی کے تاجروں نے مارکیٹس کے اوقات کار تبدیل نہ کرنے پر سڑکوں پر آنے کی دھمکی دے دی ہے۔ کہتے ہیں کہ سندھ حکومت نے 3 دن میں فیصلہ واپس نہ لیا تو احتجاج کیا جائے گا۔ شہر کو تباہ کرنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ 6 سے شام 6 بجے 12 گھنٹے کا انہوں نے بولا ہے، ہم نے ان کو 2 گھنٹے اور کم کر لی۔ ہم نے کہا صبح 10 سے لے کے رات 8 بجے تک کے، لیکن سرکار بات سننے کو راضی نہیں ہے۔ لیکن اب ہم کو بتانا چاہتے ہیں ہم کرونا میں تو مر جائیں گے لیکن بھوکے نہیں مریں گے، بہت ہو گیا۔ ہم یہ اعلان کرتے ہیں کہ ہم کل بروز جمعہ کسی صورت اپنی دکانیں بند نہیں کریں گے۔ ہماری دکانیں جو جمعے کو کھلتی ہیں بروز جمعہ بھی کھلیں گی، اور زبردستی کرنے پر جو بھی وائلیشن ہوگا یہ حکومت سندھ خود ذمہ دار ہوگی۔ اگر آپ نے اس میں وقت میں اور یہ چھٹی کی ترامیم نہیں کی تو لوگ جو ہے خودکشیوں پہ مجبور ہو جائیں گے۔ پورے پاکستان میں آپ ہی کی میڈیا دکھا رہی ہے کہ پورا پاکستان 10 بجے تک کھلا ہوا ہے، صرف کراچی جو ہے اندھیرے میں ڈوبا ہوا ہے۔ یہ کیوں ناانصافی ہو رہی ہے کراچی والوں کے ساتھ؟ تو کراچی میں بازار 6 بجے بند کرنے کا فیصلہ تاجروں نے مسترد کر دیا ہے۔ کتنا عمل ہوا ہے جانتے ہیں سما کے نمائندے خورشید عالم سے جو اس وقت طارق روڈ پر موجود ہیں۔ اپڈیٹ کیجئے خورشید عالم، اس وقت کیا سما ہے، تاجروں کا کیا کہنا ہے، SOPs فالو ہو رہی ہیں؟ دیکھیے دکانیں تو بیشتر یہاں پر بند ہو چکی ہیں اور 90% سے زیادہ طارق روڈ بند ہو چکا ہے۔ طارق روڈ میں جو دکانوں کی تعداد ہے وہ 8,930 کے لگ بھگ ہے اور 38 بڑے شاپنگ سینٹرز ہیں۔ لیکن تاجروں نے احتجاج ضرور کیا ہے، لیکن قانون کی عملداری کو یقینی بناتے ہوئے دکانیں بند ہو چکی ہیں، بازار بند ہونا شروع ہو گئے ہیں، خریدار واپس جا رہے ہیں اور دکانداروں نے آج بھی ہم سے جو بات کی ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ یہ جو ٹائم ہے کسی بھی طور پر ان کو قابل قبول نہیں ہے۔ تاجروں نے آج بھی مختلف انداز میں اپنا رابطے کا سلسلہ جاری رکھا ہے۔ MQM کے رہنماؤں سے بھی ان کی ملاقات ہوئی اور مختلف اور فورموں پر بھی انہوں نے رابطہ کیا ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ حکومت سندھ اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتی ہے، کیونکہ یہ جو 6 بجے کے اوقات ہیں یہ کسی کی سمجھ میں بھی نہیں آ رہے۔ لاک ڈاؤن کے زمانے میں 8 بجے سے 4 بجے تک یہ سسٹم رکھا گیا تھا دکانیں کھولنے اور بند کرنے کا، اس حوالے سے تو اس وقت یہ چیز برداشت کر لی گئی، لیکن تاجر تنظیمیں جتنی بھی ہیں شہر کے کسی بھی علاقے کی ان کو یہ ٹائمنگ منظور نہیں ہے۔ لیکن 3 دن کے بعد کیا ہوگا اس کا اندازہ یقیناً ہم لگا سکتے ہیں کہ کوئی بڑا احتجاج ہو سکتا ہے، لیکن لگتا ہے ایسا کہ شاید حکومت سندھ ان کو 1-2 روز میں گفتگو کے لیے یا مذاکرات کی دعوت دے دے گا۔ تاجروں کی جانب سے احتجاج بھی کیا جا رہا ہے لیکن SOP کو فالو بھی کیا جا رہا ہے۔ 3 دن بعد کیا ہوگا کچھ کہنا قبل از وقت ہے۔ خورشید عالم اپڈیٹ کرے تھے، آپ کا شکریہ۔ خبروں میں آگے بڑھتے ہیں۔ ڈاکٹر عمران فاروق قتل کیس میں FIA نے 2 مفرور ملزمان کو مطلوب دہشت گردوں کی فہرست میں ڈال دیا ہے۔ مزید جان لیتے ہیں، سما کے نمائندے عادل تنولی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ عادل بتائیے گا کیا نام ہے ان کے؟ جی دیکھیں، ڈاکٹر عمران فاروق قتل کیس اور جج ویڈیو اسکینڈل کیس جو ہے اس میں اہم پیش رفت سامنے آئی ہے۔ FIA نے 2 مفرور ملزمان کو مطلوب دہشت گردوں کی فہرست میں ڈال دیا ہے۔ ملزمان میں کاشف خان کامران اور افتخار حسین شامل ہیں۔ اس سے قبل انسداد دہشت گردی عدالت نے انہی 2 ملزمان کو کے دائمی وارنٹ بھی جاری کیے تھے، تاہم افتخار حسین پر قتل کی سازش اور منصوبہ بندی کا الزام ہے، جبکہ کاشف خان کامران قتل کیس میں ملزم کے طور پر نامزد کیے گئے تھے۔ اس کے علاوہ جج ویڈیو اسکینڈل کے ملزم جو سلیم رضا ہیں ان کو بھی مطلوب دہشت گردوں کی فہرست میں FIA کی جانب سے شامل کیا گیا ہے۔ اس سے قبل نواز شریف کے جو قریبی ساتھی ہیں ناصر بٹ ان کو بھی فہرست میں شامل کیا گیا ہے، تاہم FIA کی جانب سے یہ جو لسٹ تیار کی گئی ہے ان میں 3 نام جو ہیں یہ ایڈ کیے گئے ہیں، جن میں ڈاکٹر عمران فاروق قتل کیس کے 2 ملزم جبکہ 1 ملزم سلیم رضا جج ویڈیو اسکینڈل میں جن کے وارنٹ جو ہے وہ جاری کیے گئے تھے اور ان کو بھی فہرست میں شامل کر لیا گیا ہے۔ ٹھیک، بہت شکریہ آپ کا۔
بلاول بھٹو کے بعد ان کے 5 اسٹاف ممبر بھی کورونا سے متاثر ہو گئے۔ بگڑتی صورتحال دیکھ کر بلاول ہاؤس کراچی کے تمام عملے کے ٹیسٹ کر لیے گئے ہیں۔ اس حوالے سے رپورٹ کر رہے ہیں سنجے سادھوانی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی کووڈ-18 سے چھٹکارا پانے نکلے تھے مگر خود کووڈ-19 کا شکار ہو گئے۔ اپنے پولیٹیکل سیکرٹری کے بعد بلاول بھٹو خود بھی مہلک وبا کا شکار ہوئے تو کرنطینہ کر لیا مگر سیاست کو کرنطینہ کرنے کا کوئی ارادہ نہیں۔ پارٹی کے یوم تاسیس پر ویڈیو لنک کے ذریعے حکومت پر تیر برسانے کا فیصلہ کر لیا۔ کہتے ہیں آئسولیشن میں ہوں لیکن علامات کوئی خاص نہیں۔ بلاول کا کورونا ٹیسٹ مثبت آنے کے بعد بختاور بھٹو کی منگنی کے رنگ بھی پھیکے پڑتے دکھائی دے رہے ہیں کیونکہ والد آصف علی زرداری بھی اسپتال میں زیر علاج ہیں۔ بلاول کے بعد ان کے ذاتی اسٹاف میں 5 ارکان بھی وائرس کا شکار ہو چکے ہیں۔ بلاول ہاؤس کراچی کے تمام اسٹاف ممبران کے ٹیسٹ کرا لیے گئے جن کی رپورٹ جلد آ جائے گی۔ سنجے سادھوانی، سما، کراچی۔ اپوزیشن اتحاد اپنے جلسے جلوسوں کے لیے عوام کو کورونا میں نہ دھکیلے۔ حکومتی شخصیات کا کہنا ہے کہ ملتان لاہور میں جلسے ضرور سجائیں مگر یہ وقت مناسب نہیں۔ اپوزیشن اتحاد جس طرح خود کورونا سے اپنا بچاؤ کر رہا ہے عوام کی صحت کا خیال بھی کرے۔ وزیر اعظم کے معاون خصوصی شہباز گل نے ٹویٹر پیغام میں کہا کہ بلاول زرداری نے خود کو کورونا کی وجہ سے قرنطینہ کر لیا۔ اپنی حفاظت ان کا بنیادی حق ہے مگر یہی حق کیا عوام کا نہیں؟ ان کی جان کیوں خطرے میں ڈالی جا رہی ہے؟ مشیر اطلاعات پنجاب فردوس امان نے اپوزیشن سے کہا کہ جلسے ضرور کریں مگر کورونا وبا کو گزر جانے دیں۔ یہ وائرس سب سے یکساں سلوک کر رہا ہے۔ کورونا نہ تو اپوزیشن کو دیکھ رہا ہے نہ حکومت کو دیکھ رہا ہے، نہ طاقتور کو دیکھ رہا ہے نہ کمزور کو دیکھ رہا ہے۔ یہ وہ واحد وائرس ہے جو یکساں سب پہ لاگو ہے۔ سما سے گفتگو میں سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے وزیر فواد چودھری نے اپوزیشن کو کامن سینس کی طرف توجہ دلائی۔ یہ تو کامن سینس کی بات ہے، خود ہی عقل کرنی چاہیے۔ اس میں کون سی آپ کا جو ہے بیماری سے آپ کیا کریں گے؟ انہوں نے سوال اٹھایا کہ کورونا وبا کے پھیلاؤ میں جلسہ بلانا کون سی بہادری ہے؟ ملتان میں بغیر اجازت ریلی نکالنے پر گرفتار پاکستان پیپلز پارٹی کے علی موسیٰ گیلانی سمیت 7 جیالوں کو رہا کر دیا گیا ہے۔ راشد حمید کی رپورٹ۔ ملتان میں سیاسی ماحول گرم، پیپلز پارٹی کو بغیر اجازت ریلی نکالنا مہنگی پڑ گئی۔ گزشتہ روز تھانہ چیلیک نے ریلی نکالنے اور ایس او پیز کی خلاف ورزی پر علی موسیٰ گیلانی سمیت 7 جیالوں کو گرفتار کیا۔ ہتھ کڑی لگے کارکنوں کو علاقہ مجسٹریٹ جواز ظفر کی عدالت پیش کیا گیا۔ کسی ڈی سی کی کسی ایس پی کی جاگیر نہیں ہے، یہ ملتان آپ کی جاگیر ہے اور جلسہ یہاں پر 30 نومبر کو ہو کر۔ جیالوں نے عدالت کے باہر خوب نعرے بازی کی۔ 1 لاکھ مچلکوں کے عوض ضمانت منظور کر لی گئی۔ کارکنوں نے پھر ایس او پیز کی خلاف ورزی کرتے ہوئے علی موسیٰ کو کندھوں پر اٹھا لیا۔ سب کی ضمانتیں منظور ہو گئی ہیں اور یہ کیس جو تھا یہ سیاسی بنیادوں پر کیس دائر کیا گیا تھا۔ جج صاحب نے کیس اڑا دیا ہے اور سب کی ضمانتیں ہو گئی۔ پیپلز پارٹی کا کہنا ہے انتظامیہ لاکھ رکاوٹیں کھڑی کر لے، پی ڈی ایم کے جلسے کو کوئی نہیں روک سکتا۔ کیمرامین عدنان سیال کے ساتھ راشد حمید، سما، ملتان۔ ایسے میں ملتان کی صورتحال آپ کو بتاتے ہیں۔ 30 تاریخ کو ملتان میں پی ڈی ایم کا جلسہ ہے اور وہاں کورونا پہلے ہی بے قابو ہو چکا ہے۔ اسپتالوں میں جگہ نہیں رہی، 74% سے زائد وینٹیلیٹرز بھر چکے ہیں، جبکہ پاکستان میں سب سے زیادہ انفیکشن ریٹ بھی ملتان میں ہی ہے جو 17% ہو چکا ہے۔ ملتان میں کرونا نے تیزی سے پنجے گاڑنا شروع کر دیے۔ شہر میں کرونا انفیکشن ریٹ ملک بھر میں سب سے زیادہ 70% ہو گیا ہے۔ کسی ہسپتال میں وینٹ ملنا مشکل ہے، 74% سے زائد وینٹ بھر چکے ہیں۔ بات کریں ڈویژن کے سب سے بڑے نشتر ہسپتال کی تو یہاں بھی جگہ ختم ہو گئی۔ تمام 58 وینٹیلیٹر پر کرونا کے مریض زندگی اور موت کی جنگ لڑ رہے ہیں۔ وبا تشویشناک صورتحال کر چکی ہے۔ بھی ہمارے یہاں پہ وینٹیلیٹرز ہے آلموسٹ، سوائے کچھ چند ایک جن کی ڈیتھ ہوتی ہے کل جیسے 9
ڈیتھس ہوئی ہیں پیشنٹس کی, اگر آلموسٹ وینٹیلیٹرز پہ ہی تھے تو ظاہر ہے کوئی نہ کوئی ہمارے پاس وینٹیلیٹر خالی ہوتا ہے, لیکن آلموسٹ آکوپینسی مور دین 90%. پی ڈی ایم اب بھی بزد ہے کہ جلسہ 30 نومبر کو ضرور ہوگا اور وہ بھی قلعہ کونا قاسم باغ میں, لیکن ترجمان ڈپٹی کمشنر کہتے ہیں کسی کو بھی جلسے کی اجازت نہیں. ملتان میں کورونا پھیلنے کی شرح بہت زیادہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ سیکورٹی ایجنسیز نے یہ رپورٹ دی ہے کہ ملتان میں سیکورٹی تھریٹ ہے, اور تیسری ریزن یہ ہے کہ سیکرٹری ہیلتھ نے نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے, پنجاب گورنمنٹ 300 سے زائد لوگوں کے گیدرنگ پر پابندی عائد کر رہی ہے, تو اسی بنا پر ڈپٹی کمشنر نے جو ہے جلسے کی اجازت جو ہے وہ دینے سے انکار کر دیا ہے. کورونا کی پہلی لہر میں ملتان محفوظ رہا تھا, لیکن اب وبا نے شہر کا رخ کر لیا ہے. عوام کو مزید حفاظتی اقدامات پر عمل کی ہدایت کی گئی ہے. کیمرامین چودھری محبوب کے ساتھ محسن علی, سما, ملتان. خیبر پختونخوا میں طبی عملہ کورونا کے نشانے پر ہے. ایک ہفتے میں 2 نرسز کورونا کے باعث انتقال کر گئی ہیں. مزید بتا رہے ہیں رحم یوسف زئی. کورونا کا وار, طبی عملہ بدستور ہو رہا ہے شکار. ڈاکٹرز اور پیرامیڈکس سمیت اب خیبر پختونخوا کی نرسز بھی کورونا وائرس کا نشانہ بن گئی. گزشتہ ایک ہفتے میں 2 نرسز جاں بحق ہوئیں. کووڈ-19 کا دوسرا لہر سٹارٹ ہو گیا, جس کی وجہ سے ہم نرسز پہ برڈن بڑھ گیا ہے. ایک نرس ایبٹ آباد جبکہ دوسری نرس پشاور میں جاں بحق ہوئی, جس سے جاں بحق ہونے والے نرسز کی تعداد 8 ہو گئی ہے. فوری طور پر جو ہے نرسز کو بھرتی کیا جائے تاکہ جو ہم سیویئر شارٹیج فیس کر رہے ہیں اس سے ہم باہر نکل سکیں. نرسنگ ایسوسی کے مطابق کورونا مریضوں کا زیادہ واسطہ نرسز کے ساتھ پڑتا ہے. ایسوسی نے شہید نرسز کے لیے شہداء پیکیج کا مطالبہ کر دیا. رحم یوسف زئی, سما, پشاور. اور نیوزی لینڈ میں موجود پاکستانی اسکواڈ میں شامل 6 افراد کے کورونا ٹیسٹ مثبت آ گئے ہیں. کرکٹ نیوزی لینڈ نے فائنل وارننگ دے دی, اگر پھر SOPs کی خلاف ورزی کی تو پھر پوری ٹیم واپس بھیج دیں گے. سندھ میں 4 ماہ بعد پہلی بار کورونا کے 1400 سے زائد کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. مزید جان لیتے ہیں سمگر نمائندے سنجے سادوانی ہمارے ساتھ موجود ہیں. سنجے, تیزی سے پھیل رہا ہے کورونا. سندھ میں ایک دفعہ پھر کورونا کے جو کیسز ہیں تیزی سے پھیل رہے ہیں. گزشتہ 24 گھنٹوں میں 1402 کیسز جو رپورٹ ہوئے ہیں. 4 مہینوں کے بعد سندھ میں سب سے زیادہ یہ کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. 11 جولائی کو جو کیسز رپورٹ ہوئے تھے وہ 1452 تھے, لیکن اس کے بعد یہ کیسز کم ہونا شروع ہو گئے تھے. اس طرح اگر کراچی کی بات کریں تو شہر قائد میں 5 ماہ بعد 1100 سے زائد کیسز رپورٹ ہوئے ہیں. کراچی میں آخری بار 27 جون کو 1139 کیسز رپورٹ ہوئے تھے, لیکن گزشتہ 24 گھنٹوں میں کراچی میں جو کیسز رپورٹ ہوئے ہیں ان کی تعداد 1148 ہے. تو اس طرح یہ کرونا وائرس ایک دفعہ پھر تیزی سے پھیل رہا ہے. 19 اموات آج ہوئی ہیں اور کرونا وائرس اب بے قابو ہوتا ہوا جا رہا ہے. جی بہت شکریہ آپ کا. دوسری جانب کورونا کی وجہ سے بند گورنر ہاؤس لاہور کا کچھ حصہ عوام کے لیے دوبارہ کھول دیا گیا ہے. صبح 11 بجے سے شام 6 بجے تک شہری قرآن گارڈن اور کیفیٹیریا سمیت مختلف جگہوں پر جا سکیں گے. تہمینہ احمد کی رپورٹ. ڈبل ڈیکر بس میں ریسٹورانٹ کے مزے, نیچے کوکنگ, جبکہ اوپر کرسیاں میز لگا کر گورنر ہاؤس کیفے کھول دیا گیا. چودھری سرور نے اپنی اہلیہ کے ہمراہ سرور فاؤنڈیشن کے زیر کفالت بچوں کے ساتھ بیٹھ کر کھانا کھایا اور ان میں تحائف بھی تقسیم کیے. ہم نے کووڈ کی وجہ سے کم بچوں کو بلایا, ہزاروں کے حساب سے ہمارے پاس ڈونیشنز آ گئے اور سب ہم کنٹریبیوٹ کریں گے, بچوں کو دیں گے. گورنر ہاؤس کے کھولے گئے حصے میں قرآن گارڈن, کرونا ہیرو وال, سووینئر شاپ اور کیفے شامل ہیں. اس کو ہم 11 بجے سے لے کے 6 بجے تک عام لوگوں کے لیے اس کو کھول رہے ہیں. گارڈن بنانے کا مقصد یہ بھی تھا کہ آپ کو معلوم ہے کہ میں نے تمام یونیورسٹیز میں قرآن پاک کو ترجمے کے ساتھ پڑھنا جو ہے لازم قرار دیا ہے. تو اسی کو آگے بڑھاتے ہوئے ہم نے یہ پہلی دفعہ اسلامک ہیریٹیج جو ہے وہ گورنر ہاؤس میں ہم لے کے آئے. ہیرو وال پر اب تک کئی مخیر حضرات کے نام درج کیے جا چکے ہیں جنہوں نے کرونا وبا کے دوران ضرورت مندوں کو ادویات اور راشن فراہم کرنے کا کام سر انجام دیا. کیمرامین خرم فیاض کے ساتھ تہمینہ احمد, سما, لاہور. وفاقی وزیر تعلیم بچوں میں اپنی بڑھتی ہوئی مقبولیت پر ناخوش. کہتے ہیں کہ مقبولیت کی وجہ کوئی اچھی نہیں ہے. تعلیمی اداروں کی بندش کا فیصلہ بوجھل دل اور مشکل سے کیا. بچہ پارٹی چھٹیوں پر خوش نہ ہو بلکہ تعلیم پر توجہ دے. سما کی نمائندہ فرار ربانی کو انٹرویو میں کہا, سوشل میڈیا کا دور ہے, لوگ تفریح کرتے ہیں, کرنے دیں. اپنے اسکول دور کا تذکرہ کرتے ہوئے بولے, بدقسمتی سے میرا کوئی امتحان کبھی منسوخ نہیں ہوا تھا.
मकबूलियत जिस वजह से है उस पर मुझे कोई बहुत ज़्यादा खुशी नहीं है। स्कूल बंद करना ये बहुत ही मुश्किल फैसला था। तलबा की सेहत वो हमारा अवली फ़र्ज था और मुझे कभी उम्मीद है जनवरी में हालात बेहतर होंगे तो इंशाल्लाह हम खोल देंगे। छुट्टियां जब होती हैं बच्चों को तो बड़े खुश होते हैं। जो पेरेंट्स हैं और उनके लिए भी फियर तो था ना एक। आजकल सोशल मीडिया का टाइम है, एंटरटेनमेंट के लिहाज से लोग लगे रहते हैं। कई जो चीज़ें बनाई गई थी वो बहुत फ़नी थी। दुआएं जहाँ मिली उसका मज़ा आया। बच्चों को खुशी इस बात पे एक्चुअली नहीं होनी चाहिए और यही जो खुशियाँ मना रहे थे जब हम खोलने का फ़ैसला करेंगे। मुझे पिछली दफ़ा याद है कि इन्होंने बहुत ज़्यादा एक पूरी थी कि जी बड़ा जुल्म किया और पता नहीं क्या। अब ऑनलाइन लर्निंग जो है उसके ऊपर कॉन्सेंट्रेट करना पड़ेगा। डिस्टेंस लर्निंग का मिनिस्ट्री में एक शोबा खोल दिया है। पहले टेली स्कूल का इजरा किया था, अब हम रेडियो स्कूल का इजरा करने जा रहे हैं। अच्छा पार्टी से मैं कहूँगा कि ये वक्त जो है वो सिर्फ खेलने का नहीं है। जहाँ जहाँ ऑनलाइन लर्निंग की पॉसिबिलिटी है वो ऑनलाइन करें। हाँ होमवर्क लें जाके, टेली स्कूल के सामने रेडियो के सामने बच्चे बैठे। फिर जो वक्त मिलता है एहतियात के साथ गेम्स भी खेलें। पढ़ाई में मुस्तकबिल है। बदकिस्मती से मेरा तो कभी कोई एग्ज़ाम कैंसिल नहीं हुआ। हम तो साल में 9 महीने हॉस्टल में रहते थे, 3 महीने घर रहते थे। तो जब छुट्टियां ख़त्म होती तो रोते पीटते जाते थे। ब्रेक के बाद आपको खबर दें, वजारत कानून ने इंसदाद जिनसी ज़्यादती के कानून के खदोहाल जारी कर दिए हैं। नामर्द करना मुलजिम की रजामंदी से मशरूत कर दिया गया है। ज़्यादती के मुलजिमान का ट्रायल खुसूसी अदालतों में होगा। इसके अलावा ज़्यादती के मुलजिमान को नामर्द करना मुलजिम की रजामंदी से मशरूत कर दिया गया है। खदोखाल ये कानून के जारी किए गए हैं। मुकदमात का फौरी इंदराज कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स की जिम्मेदारी होगी। एलामिये में मजीद ये बताया गया है। अहम खबर, वजारत कानून ने इंसदाद जिनसी ज़्यादती कानून के खदोखाल जारी किए हैं। नामर्द करना मुलजिम की रजामंदी से मशरूत कर दिया गया है और इसके साथ साथ इस एलामिये में मजीद ये कहा गया है कि मुकदमात का फौरी इंदराज कमिश्नर्स और डिप्टी कमिश्नर्स की जिम्मेदारी होगी। मेट्रो बस टिकटिंग मुलाजमीन का IJP स्टेशन पर धरना जारी है। जुड़वां शहरों के दरमियान 2 घंटे से मेट्रो बस सर्विस मुअत्तल है। मजीद जान लेते हैं। समग्र नुमाइंदे उमर बिन आसिफ हमारे साथ मौजूद हैं। उमर, बताइएगा कि ये धरना क्यों दिया जा रहा है और मुलाजमीन के मुतालबात क्या हैं? जी बिल्कुल, देखिए ये मेट्रो बस का IJP स्टेशन है जिसके ऊपर मुलाजमीन की जानिब से धरना जारी है। इस धरने के 22 जो मेट्रो बस है वो 2 घंटे से जायद है जिसकी सर्विस मुअत्तल है। यहाँ पे टिकटिंग स्टाफ है मेट्रो बस का। इनका कहना है कि इनकी 3 माह से जो तनख्वाहें नहीं दी गई वो इनको फिलफौर हवाले किया जाए। जो टिकटिंग सिस्टम है वो एक निजी कंपनी के हवाले है। अब से कुछ देर कबल निजी कंपनी के एक नुमाइंदा यहाँ आए थे, उन्होंने यहाँ पे एहतजाजियों से मुज़ाकरात किए, लेकिन एहतजाज करने वाले जितने भी यहाँ पे मुलाजमीन थे उन्होंने बात करने से बिल्कुल इनकार कर दिया। उनका कहना था कि जब तक उनकी तनख्वाहों को क्लियर नहीं किया जाता तब तक वो यहाँ नहीं जाएंगे। अभी तक जो एहतजाज करने वाले अफराद हैं वो मेट्रो बस के ट्रैक पर ही मौजूद हैं। जी बहुत शुक्रिया आपका। आगे बढ़ते हैं। इंतहा पसंदी, जंगी जुनून, भूख, बदउनवानी, मजहबी अदम रवादारी और इजहार राय पर पाबंदी। भारत इंसानी हुकूक की पामालियों का गढ़ बन गया। मोदी सरकार ने हुकूमती काले करतूतों का पर्दा चाक करने पर मारूफ दानिश्वर प्रोफेसर अशोक स्वाइन का ट्विटर अकाउंट ब्लॉक कर दिया। उस्मान खान रिपोर्ट करेंगे। मोदी सरकार अपने दानिश्वरों की जायज तनकीद भी बर्दाश्त करने को नहीं तैयार। हुकूमत को आईना दिखाने वाले प्रोफेसर अशोक स्वैन के सोशल मीडिया इस्तेमाल पर पाबंदी, ट्विटर अकाउंट बंद करा दिया। पुलवामा ड्रामे और भारत के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का पोल खोलने वाले अशोक स्वैन ही हैं। स्वैन अक्सर ये बात दोहराते हैं कि भारत अपने दोहरे मयार की वजह से बड़ा नुकसान उठाएगा। पाकिस्तान में भारतीय रियासती दहशतगर्दी के सबूत सामने आने के बाद दिल्ली सरकार बौखलाहट का शिकार। श्रीनगर के इलाके नागरोटा और कुपवाड़ा में हमलों का ड्रामा फ्लॉप होने पर भी भारत को सुबकी। बात तो 6 हथकंडों पर ही खत्म नहीं होती, बल्कि मोदी राज में भारत करप्शन का भी बादशाह बन गया। साबिक अमेरिकी सदर बराक ओबामा भी भारत का असल चेहरा दुनिया के सामने बेनकाब कर चुके हैं। कश्मीरियों की आवाज दबाने वाले भारत की 65 से ज्यादा ममालिक में 256 जाली लोकल न्यूज साइट भी पकड़ी गयी। ये जाली भारतीय न्यूज साइट्स पाकिस्तान के खिलाफ मनफी प्रोपेगेंडे के लिए इस्तेमाल हो रही थी। उस्मान खान, समा, इस्लामाबाद। दीगर खबरों में आपको बताते हैं, लीगी रहनुमा मरियम औरंगजेब हुकूमत पर बरस पड़ी। कहती हैं कि राय के तर्जुमान शहबाज शरीफ की वालिदा की वफात पर सियासत कर रहे हैं।
वजीर आजम इस्लामाबाद से सिर्फ ये देखने आए थे कि कहीं शहबाज शरीफ को जेल में सहूलियात तो नहीं मिल रही, हुकूमत सिर्फ इंतकाम ले रही है। कभी सेहत के ऊपर सियासत करते हैं और अब वालदा की वफात के ऊपर सियासत कर रहे हैं। इस यकीन दहानी के लिए आते हैं कि शहबाज शरीफ को जेल के अंदर कहीं कोई सहूलत तो नहीं दे दी। आज मईशत तबाह हो गई है, आज रोजगार तबाह हो गया है। जो वादे किए थे 1 करोड़ नौकरी और 50 लाख घरों के, उसमें से एक घर और एक नौकरी नहीं मिला। 18 महीने हो गए हमजा शहबाज साहब जेल में हैं। 1 रुपए की करप्शन साबित नहीं हुई। जब टेस्ट हो गए, ये उनका कानूनी हक है कि उनके टेस्ट की रिपोर्ट्स जो हैं उनको दी जाएं, उनके डॉक्टर्स तक उनकी रसाई की जाए। आज तक उनके मेडिकल टेस्ट की रिपोर्ट्स उनको नहीं दी गई। चेक लिस्ट बनाई हुई है शहजाद अकबर साहब ने, और वो इमरान साहब वजीर आजम हाउस में बैठकर चेक करते हैं कि कहीं शहबाज शरीफ साहब को घर से खाना तो नहीं दे दिया, कहीं शहबाज शरीफ साहब को उनकी मेडिकल रिपोर्ट्स तो नहीं दे दी, कमरे में हीटर तो नहीं दे दिया, नमाज के लिए कुर्सी तो नहीं दे दी। 2.5 साल से जो आप कर रहे हैं करें। ना आपके खिलाफ अवामी रेफरेंडम बंद होगा, ना आपके खिलाफ जो अवाम ने फैसला सुना दिया है वो बंद होगा, ना पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट में कमी आएगी इंशाल्लाह, बल्कि ये तहरीक और भी ज़्यादा मजबूत होगी। नैब ने तोशाखाना रेफरेंस में आसिफ अली जरदारी, सैयद यूसुफ रज़ा गीलानी, नवाज शरीफ के खिलाफ 43 गवाहान पेश करने का फैसला कर लिया है। फहरिस्त एहतसाब अदालत में पेश कर दी गई है। साबिक सदर के खिलाफ जाली अकाउंट्स के 4 मुकदमात में गवाहान की तादाद 205 हो गई है। सुहेल रशीद की रिपोर्ट। तोशाखाना रेफरेंस, ताइफ में आई गाड़ियां एक दूसरे को देने का केस। नैब आसिफ जरदारी, यूसुफ रजा गिलानी और नवाज शरीफ के खिलाफ 43 गवाह पेश करेगा। साबिक वजीर आजम गिलानी की प्रिंसिपल सेक्रेटरी नरगिस सेठी भी गवाहान में शामिल। एहतसाब अदालत में रेफरेंस पर समाअत। पहले गवाह काबीना डिवीजन के सेक्शन ऑफिसर जुबैर सिद्दीकी का बयान दूसरे दिन भी मुकम्मल न हो सका। आसिफ जरदारी के वकला ने समाअत जल्द मुलतवी करने की इस्तदा की तो नैब प्रोसिक्यूटर से गर्मा गर्मी हो गई। सरदार मुजफ्फर अब्बासी का कहना था वकला ताउन नहीं कर रहे तो मुल्ज़म आसिफ जरदारी को हर समाअत पर खुद बुलाया जाए। अदालत ने गवाह को दोबारा तलब करते हुए समाअत 2 दिसंबर तक मुलतवी कर दी। तोशाखाना रेफरेंस में गवाहों की फहरिस्त आने के बाद आसिफ जरदारी के खिलाफ जाली अकाउंट्स के 4 रेफरेंसेस में गवाहों की मजमूई तादाद 205 हो गई। पार्कलैंड केस में 61, मनी लॉन्ड्रिंग में 71, तोशाखाना में 43, जबकि ठट्ठा वाटर सप्लाई में 30 गवाहान पेश होंगे। 4 मुकदमात में फर्द जुर्म आयद की जा चुकी है। सुहेल रशीद, समा, इस्लामाबाद। कराची सर्कुलर रेलवे के मंसूबे पर ताहाल काम शुरू क्यों नहीं हुआ? सुप्रीम कोर्ट ने वजीर आला सिंध को तौहीन अदालत का नोटिस जारी कर दिया। दुरुस्त मालूमात फराहम ना करने पर सेक्रेटरी रेलवे से दोबारा तहरीरी जवाब भी तलब कर लिया। जुल्करनैन इकबाल रिपोर्ट करेंगे। सुप्रीम कोर्ट में कराची सर्कुलर रेलवे केस की समाअत। सिंध सरकार की जानिब से FWO को ताहाल ठेका न देने पर अदालत बरहम। तामीराती काम के डिजाइन की अदम मंजूरी पर वजीर आला मुराद अली शाह को तौहीन अदालत का नोटिस जारी कर दिया। 2 हफ्ते में जवाब तलब। काम क्यों नहीं शुरू किया? चीफ जस्टिस गुलजार अहमद का DG FWO से इस्तफसार। DG ने बताया हमने डिजाइन बना कर दिया था, हुकूमत ने मंजूरी नहीं दी। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए एक अंडरपास बनना है जिसके लिए सिंध हुकूमत ने 5 अरब रुपए रखे हैं, जबकि FWO की रिपोर्ट में कहा गया है कि 16 अरब में मंसूबा मुकम्मल होगा। FWO किसी निजी इदारे के साथ काम नहीं कर रहा कि मुनाफा कमाए। अदालती हुक्म की आड़ में इस्तेहसाल की इजाजत नहीं देंगे। सेक्रेटरी ट्रांसपोर्ट ने बोलने की कोशिश की तो मुंसिफ आला ने झाड़ पिला दी। चीफ जस्टिस सेक्रेटरी रेलवे पर भी बरहम, कहा हमारी आंखों में धूल न झोंकें। अदालत ने सेक्रेटरी रेलवे की फराहम करदा मालूमात गैर तसल्ली बख्श करार दे दी। दोबारा तहरीरी जवाब तलब कर लिया। अब नन्हे बच्चे इंजेक्शन लगते वक्त शोर नहीं मचाएंगे। मेडिकल के होनहार तालिब इल्म ने अब ये मसला हल कर दिया है। कैसे, जानते हैं मुदस्सिर नज़ीर से। बच्चे सुई के खौफ से बहुत डरते हैं। आपने देखा होगा बचपन में भी माँ बच्चों को डॉक्टर के पास जाने के लिए डराती थी तो सुई से डराती थी कि सुई लगेगी तो बच्चा डर के अपना काम कर लिया था, सो जाया करता था। इस जो इजाद है ये कार्डबोर्ड से बनी गई है और इसके साथ एक स्लीव हमने अटैच कर दी है ताकि बच्चे के लिए आसानी हो जाए कि वो इसको पहने। तो आप देखेंगे कि यहाँ पे जो सुई लग रही होगी बच्चे को वो सुई नज़र नहीं आ रही होगी, ठीक है। तो बच्चे के लिए सुई इनविजिबल होगी, उसके लिए सुई गायब हो गई है, गुम गई है उसके लिए सुई, ठीक है। फिर इस पार्ट को जहाँ पे हमने सुई लगानी है उसको, उस जगह को हम लोग स्प्रे या क्रीम के साथ
एनेस्थीसिया, लोकल एनेस्थीसिया कहलाता है कि इस जगह को हम सुन कर देंगे, ठीक है। जब इस जगह को हमने सुन कर दिया तो जब बच्चे को सुई लगेगी तो बच्चे को सुई की कैफियत महसूस नहीं होगी। यहाँ पे हम होलोग्राफिक स्टिकर्स जो 5 रुपए के मार्केट में अवेलेबल हैं होलसेल के अंदर, हम उनका इस्तेमाल करेंगे ताकि जब बच्चा इसे पहने तो बच्चा डिस्ट्रैक्ट हो जाए अपने इन कार्टून्स के अंदर और उसे पता ही ना लगे कि पीछे क्या हो रहा है। इसको हमने जरीदा नेचर पीडियाट्रिक रिसर्च है जो अमेरिकन कॉलेज ऑफ पीडियाट्रिक्स का ऑफिशियल जर्नल है या जरीदा है, हमने उसमें इस आर्टिकल को अपने भेजा था, इस इजाद को वहाँ पे इंट्रोड्यूस किया था। वहाँ पे ये जब शाया हुई थी तो उस जरीदे ने मुझे ये अवार्ड जो है ये अवार्ड किया और इस अवार्ड का नाम था ग्लोबल पीडियाट्रिक रिसर्च इन्वेस्टिगेटर। मैं पहला मेडिकल स्टूडेंट हूँ जिसको ये अवार्ड मिला है और मैं वाहिद पाकिस्तानी हूँ जिसको आज तक ये अवार्ड ऑनर किया गया। और डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक सीमा कामिल ने कहा है कि कोरोना वबा से नुकसान तो हुए लेकिन वायरस की वजह से डिजिटल बैंकिंग में 20% इजाफा भी हुआ। गरीब तबके की बेहतरी के लिए बैंक्स को सस्ते घरों की स्कीम पर फोकस करना होगा। अशरफ खान की रिपोर्ट देखिए। कराची में नवी इस्लामिक फाइनेंस एक्सपो और कॉन्फ्रेंस 2020 का इनेकाद। डिप्टी गवर्नर स्टेट बैंक सीमा कामिल ने कहा कि लोगों का इस्लामिक बैंकिंग की तरफ रुझान बढ़ रहा है। कोरोना की वजह से जीडीपी ग्रोथ में कमी आई है लेकिन डिजिटल बैंकिंग सर्विस में इजाफा हुआ है। कोविड-19 की भलाई हुई है वो ये है कि उसकी वजह से डिजिटल बैंकिंग में बहुत फ़रोग आया है और बैंकिंग ट्रांजैक्शंस एज अ होल इस्लामिक या कन्वेंशनल अब ट्रांजैक्शन के लेवल से 20% से ऊपर हो गई हैं। सीमा कामिल ने कहा कि अपने घर का ख्वाब पूरा करने में बैंक्स अहम किरदार अदा कर सकते हैं। लो कॉस्ट हाउसिंग पे बहुत फोकस करें क्योंकि उससे इस मुल्क की तकदीर बदलेगी। जब लोग अपना घर ले सकेंगे और वो हर महीना और उनका जो किस्त है बस वो होनी चाहिए जो किराए के मुताबिक हो। कॉन्फ्रेंस में शुरका ने कहा कि इस्लामिक बैंकिंग डबल डिजिट जबकि कमर्शियल बैंकिंग सिंगल डिजिट में तरक्की कर रही है जो मईशत के लिए अच्छी खबर है। कैमरामैन कामरानुद्दीन के साथ अशरफ खान, समा, कराची। अभी एक ब्रेक जिसके बाद आप देख पाएंगे प्रोग्राम 7 से 8। आप देखते रहिए समा।